السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر واچرز, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں اور دل سے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ایمان اور صحت کی بہترین حالت پہ ہوں گے. ہپناٹزم اور آپ کی صحت, یہ سیریز ہم شروع کرنے جا رہے ہیں ویڈیوز کی صورت میں. اور ہپناٹزم اور آپ کی صحت میں جنسی, نفسیاتی, جسمانی امراض سے نجات پانے, منفی رویوں کو ترک کرنے اور صحت مند مندانہ کامیاب زندگی گزارنے کے اصولوں پر مشتمل دستاویز, ڈاکومنٹریز یعنی ویڈیوز آپ کو پیش کی جائیں گی اس چینل کے ذریعے. آپ سے نہایت محبت سے گزارش ہے کہ آپ لوگ جو ہے ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل کا آئیکن پریس کیجئے تاکہ آپ کو جو ہے ہماری ویڈیوز سب سے پہلے پہنچ سکیں. اور اس کے متعلق اگر آپ کو کوئی خاص ویڈیو چاہیے یا آپ کو کوئی خاص سوال ہے ہپناٹزم کے متعلق اور آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور کامنٹ کیجئے, ہمیں یوٹیوب پہ میسج کیجئے ہمارے چینل پہ. اور ہپناٹزم ہوتا کیا ہے, ہپناٹزم سیکھتے کیسے ہیں, اس کی ویڈیوز جو ہے وہ چینل پر موجود ہیں اور آپ ان سے استفادہ کر سکتے ہیں. اور ویڈیو سیریز کے اس حصے میں ہم خاص طور پر اس پہ بات کریں گے کہ ہپناٹزم اور آپ کی صحت, یعنی ہپناٹزم کے ذریعے صحت کو کیسے بحال رکھا جا سکتا ہے یا صحت کی درستی ہپناٹزم کے ذریعے کیسے کی جا سکتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر کچھ لوگ جو ہے وہ اس کا استعمال کرتے ہیں اور انہیں بہت کم بیماریاں ہوتی ہیں, تو اس کے پیچھے جو چھپا ہوا راز ہے وہ ہم آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں ان ویڈیوز کی صورت میں, یعنی ہپناٹزم اور آپ کی صحت.